موسم سرما کی پہلی بارش سردی کی شدت میں اضافہ. شہر قائد میں موسم سرما کی پہلی بارش سے جہاں موسم خوشگوار ہو گیا ہے وہیں سردی کی شدت میں مزید اضافہ ہو گیا ہے. کراچی کے مختلف علاقوں میں ہونے والی بارش نے موسم مزید سرد اور خوشگوار بنا دیا ہے. جن علاقوں میں بارش ہوئی ان میں آئے چندری گڑھ روڈ، بنس روڈ، اولڈ سٹی ایریا، گارڈن، سولجر بازار، کرفٹن، ڈیفینس، محمود آباد، مزدور کالونی اور شارع فیصل سے مرے کا علاقے شامل ہیں. دوسری جانب سڑکوں پر پھسلن کی وجہ سے درجنوں موٹر سائیکل سوار گر کر زخمی ہو گئے، تاہم کسی قسم کا جانی نقصان نہیں ہوا. دوسری جانب بارش کی چند بوندوں کے ساتھ درجنوں فیڈر ٹرپ کر گئے، جس کی وجہ سے شہر کا بیشتر علاقہ بجلی سے محروم ہو گیا ہے. کے الیکٹرک انتظامیہ کا کہنا ہے کہ دائرے کا عملہ بجلی کی بلاتات الفراہمی میں مصروفی عمل ہے، تاہم فنی خرابیوں کو جلد ہی دور کر لیا جائے گا.